السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. پروردگار عالم بحق محمد و آل محمد، ہماری یہ قریسی کوشش عبادت میں شمار فرمائے، ہمارے تمام مرمین کے درجات بلند فرمائے، اور ہمیں تعلیمات محمد و آل محمد پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور محمد و آل محمد، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ سوچتا ہوں کہ عابد کا حال کیا ہوگا، یہ سوچتا ہوں کہ عابد کا حال کیا ہوگا، اسیر ہو کہ وہ جب شام میں گیا ہوگا. سنا ہے شام میں جاتے ہی خون رو سنا ہے شام میں جاتے ہی خون رونے لگا، نہ جانے اس وقت کیا کہا ہوگا. یہ سوچتا ہوں گلے کے تا عابد کو کیا جھکانا تھا، گلے کے تاک نے عابد کو کیا جھکانا تھا. وہ اپنے کھوئے ہوئے لال ڈھونڈتا ہوگا، یہ سوچتا ہوں. وہ ظلم دیکھے ہیں سجاد نے حسین کے بعد،
حسین کے بعد مجھے یقین ہے کہ اب تک بھی رو رہا ہوگا, مجھے یقین ہے کہ اب تک بھی رو رہا ہوگا. یہ سوچتا ہوں وہ یاد کرتا تو ہوگا وطن کی شاہی کو, وہ یاد کرتا تو ہوگا وطن کی شاہی کو. بہر کو دفن جو پردیس میں کیا ہوگا, بہر کو دفن جو پردیس میں کیا ہوگا. یہ سوچتا جو غور کیجئے تو عابد بشر نہیں لگتا, جو غور کیجئے تو عابد بشر نہیں لگتا. میرے خیال میں دکھ درد کا خدا ہوگا, یہ سوچتا ہوں کہ عابد کا حال کیا ہوگا. اسیر ہو کہ وہ جب شام گیا ہوگا, یہ سوچتا ہوں